ਪੁੱਛਿਆ ਸਾਡਾ ਆਕਾ ਤੇ ਨਹੀਂ ਉਹ ਵੇਖਿਆ ਉਹਨੇ ਆਖਿਆ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਆਕਾ ਨੂੰ ਜਾਣਦਾ ਨਹੀਂ ਕੌਣ ਏ ਤੁਹਾਡੇ ਆਕਾ ਦੇ ਮੁਤਲਕ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਜਾਣਦਾ ਉਹ ਕੌਣ ਏ ਪਰ ਮੈਨੂੰ ਇੰਨਾ ਪਤਾ ਤਿੰਨ ਦਿਨ ਹੋ ਗਏ ਨੇ ਮੈਂ ਬੱਕਰੀਆਂ ਲੈ ਕੇ ਇੱਥੇ ਆਉਣਾ ਮੇਰੀਆਂ ਬੱਕਰੀਆਂ ਚਰਦੀਆਂ ਨਹੀਂ ਉਸ ਗਾਰ ਵੱਲ ਪਿੱਛਾ ਕਰਦੀਆਂ ਨਹੀਂ ਸਾਹਮਣੀ ਗਾਰ ਵੱਲ ਪਿੱਛਾ ਨਹੀਂ ਕਰਦੀਆਂ ਉਧਰ ਨੂੰ ਪਿੱਛਾ ਨਹੀਂ ਕਰਦੀਆਂ ਬੈਠੀਆਂ ਰਹਿੰਦੀਆਂ ਨੇ ਸਿਆਬਾ ਜਾਣ ਗਏ ਇਹ ਸ਼ਾਨ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਹੋਣੀ ਅੱਲਾ ਦੇ ਰਸੂਲ ਦਾ ਮਕਾਮ ਉਹਦੀ ਸ਼ਾਨ ਕਿ ਜਾਨਵਰ ਵੀ ਮੁਸਤਫਾ ਦਾ ਹਯਾ ਕਰਦੇ ਹਜ਼ਰਤ ਦੀ ਕਾਰ ਸਿਆਬਾ ਇਕਰਾਮ ਗਏ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਅਲੈ ਸਲਾਮ ਸਜਦੇ ਵਿੱਚ ਰੱਖਿਆ ਹੋਇਆ ਤੇ ਉਮਰ ਦੀ ਮਕਸਦ ਵਾਸਤੇ ਦੁਆਵਾਂ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਰੱਬੇ ਹਬਲੀ ਉਮਤੀ ਰੱਬੇ ਹਬਲੀ ਉਮਤੀ ਤੇ ਦਾਰੋ ਕਤਾਰ ਰੋਂਦੇ ਨੇ ਜਿਸ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਸਜਦਾ ਕੀਤਾ ਹੈ ਉਹ ਜਗ੍ਹਾ ਆਸੂਆਂ ਨਾਲ ਤਰ ਹੋ ਗਈ ਸਿਆਬਾ ਇਕਰਾਮ ਅੰਦਰ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਨੂੰ ਰੋਂਦਿਆਂ ਵੇਖ ਕੇ ਬਾਹਰ ਆ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਤੇ ਆਪ ਵੀ ਰੋਣ ਲੱਗ ਪੈਂਦੇ ਨੇ ਹਜ਼ਰਤ ਸਲਮਾਨ ਫਾਰਸੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਉਹ ਗੁਲਾਮੋ ਉਹ ਨਬੀ ਪਾਕ ਦੇ ਗੁਲਾਮੋ ਓਏ ਤੁਸੀਂ ਚੁੱਪ ਕੀ ਕਰਾਣਾ ਤੁਸੀਂ ਆਪ ਅੰਦਰ ਜਾਂਦੇ ਹੋ ਤੇ ਰੋਂਦੇ ਵਾਪਸ ਆ ਜਾਂਦੇ ਹੋ ਇੰਜ ਕਰੋ ਨਬੀ ਪਾਕ ਜੇ ਸਿਰ ਨਹੀਂ ਚੁੱਕਦੇ ਤੇ ਜਾਓ ਸੈਯਦਾ ਜ਼ਹਰਾ ਨੂੰ ਬੁਲਾ ਕੇ ਲੈ ਕੇ ਆਓ ਨਬੀ ਪਾਕ ਦੀ ਬੇਟੀ ਨੂੰ ਬੁਲਾ ਕੇ ਲਿਆਓ ਸੈਯਦਾ ਆ ਜਾਣਗੀਆਂ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਪਾਕ ਚਿਹਰਾ ਵੇਖਣਗੇ ਆਖਣ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਪੈਣੀ ਸਿਰ ਆਪੇ ਚੁੱਕ ਲੈਣਗੇ ਹਜ਼ਰਤ ਸਲਮਾਨ ਨੂੰ ਸਿਆਬਾ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਤੂੰ ਓਵੇਂ ਜਿਹਨੂੰ ਮੇਰੇ ਆਗਾ ਫਰਮਾਇਆ ਸਲਮਾਨ ਮੇਰੀ ਆਲੇ ਬੈਤ ਵਿੱਚ ਤੂੰ ਜਾ ਸਕਲੇ ਜਾ ਤੂੰ ਹੀ ਲੈ ਕੇ ਆ ਹਜ਼ਰਤ ਸਲਮਾਨ ਫਾਰਸੀ ਗਏ ਸੈਯਦਾ ਦਾਰਾ ਪਾਕ ਦੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੇ ਜਾ ਕੇ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਖੜਕਾਇਆ ਕਨੀਜ਼ ਬਾਹਰ ਆਈ ਕੌਣੇ ਅਰਦ ਕੀਤੀ ਸਲਮਾਨ ਆਇਆ ਫਾਰਸ ਦਾ ਰਹਿਣ ਵਾਲਾ ਗੁਲਾਮ ਆਇਆ ਜ਼ਾਰਾ ਤੇਰੇ ਦਰ ਦਾ ਗੁਲਾਮ ਆਇਆ ਤੇਰੇ ਦਰ ਦਾ ਗੁਲਾਮ ਆਇਆ ਜ਼ਹਰਾ ਸਰਕਾਰ ਤਿੰਨ ਦਿਨ ਹੋ ਗਏ ਨੇ ਆਪ ਸਜਦੇ ਅੰਦਰ ਜਾ ਕੇ ਰੱਬ ਦੀ ਬਾਰਗਾਹ ਚ ਉਮਤ ਦੀ ਮਗਫਰਤ ਵਾਸਤੇ ਦੁਆਵਾਂ ਮੰਗਦੇ ਨੇ ਸਜਦੇ ਚੋਂ ਸਿਰ ਨਹੀਂ ਚੁੱਕਦੇ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੈਣ ਵਾਸਤੇ ਆਏ ਆ ਸੈਯਦਾ ਦਾਰਾ ਪਾਕ ਨੇ ਚਾਦਰੇ ਤਤਹੀਰ ਓੜੀ ਇਸ ਵੇਲੇ ਬਾਹਰ ਆਈਆਂ ਸੈਯਦਾ ਦਾਰਾ ਪਾਕ ਦੀ ਚਾਦਰ ਨੂੰ 12 ਟਾਂਕੇ ਲੱਗੇ ਹੋਏ ਨੇ ਹਜ਼ਰਤ ਸਲਮਾਨ ਫਾਰਸੀ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਅਨਹੋ ਨੇ ਜਦੋਂ ਚਾਦਰ ਦੇ ਟਾਂਕਿਆਂ ਵੱਲ ਵੇਖਿਆ ਚੀਖਾਂ ਨਿਕਲ ਗਈਆਂ ਰੱਬ ਦੀ ਬਾਰਗਾਹ ਚ ਅਰਜ਼ ਕੀਤੀ ਮੌਲਾ ਵਾ ਤੇਰੀਆਂ ਸ਼ਾਨਾਂ ਵਾ ਤੇਰੀਆਂ ਅਜ਼ਮਤਾਂ ਮੌਲਾ ਕੁਫਰ ਦੀਆਂ ਬੱਚੀਆਂ ਨੂੰ ਸਰਕ ਪਰਕ ਲਬਾਸ ਦਿੱਤੇ ਨਹੀਂ ਪਰ ਤੇਰੇ ਮਹਬੂਬ ਦੀ ਮਹਬੂਬਾ ਬੇਟੀ ਏ ਉਹਦੀ ਚਾਦਰ ਨੂੰ 12 ਟਾਂਕੇ ਲੱਗੇ ਹੋਏ ਨੇ ਸੈਯਦਾ ਜ਼ਹਰਾ ਦੇ ਕੰਨ ਚ ਆਵਾਜ਼ ਆਈ ਜ਼ਹਰਾ ਪਾਕ ਫਰਮਾਉਂਦੀਆਂ ਨੇ ਚਾਚਾ ਤੈਨੂੰ ਗੱਲ ਕਰਨੇ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਮੇਰੀ ਚਾਦਰ ਦੇ ਟਾਂਕਿਆਂ ਵੱਲ ਨਾ ਵੇ ਮੇਰੇ ਅਰਸ਼ਾਂ ਦੇ ਚਰਚਿਆਂ ਵੱਲ ਵੇ ਰੱਬੇ ਕਾਇਨਾਤ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਮਕਾਮ ਕੀ ਅਤਾ ਫਰਮਾਇਆ ਮੇਰੇ ਅਰਸ਼ਾਂ ਦੇ ਮਕਾਮ ਵੱਲ ਵੇਖ ਕਿ ਰੱਬ ਮੈਨੂੰ ਮਕਾਮ ਕੀ ਅਤਾ ਫਰਮਾਇਆ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਦੀ ਪਿਆਰੀ ਬੇਟੀ ਗਾਰ ਵਿੱਚ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲੈ ਗਈਆਂ ਜਾ ਕੇ ਆਖਿਆ ਅੱਬਾ ਜੀ ਸਿਰ ਉਠਾਓ ਆਖਿਆ ਫਰਮਾਇਆ ਬੇਟੀ ਜਦ ਤੱਕ ਰੱਬੇ ਕਾਇਨਾਤ ਮੇਰੀ ਉਮਤ ਨੂੰ ਬਖਸ਼ੇ ਨਾ ਮੈਂ ਸਜਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਸਿਰ ਨਹੀਂ ਚੁੱਕਣਾ ਹਜ਼ਰਤ ਦੀ ਵਕਾਰ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਰੋਈ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਸੈਯਦਾ ਦਾਰਾ ਪਾਕ ਅਰਦ ਕਰਦੀਆਂ ਨੇ ਬਾਬਾ ਇੰਨੀ ਇਬਾਦਤ ਕੀਤੀ ਹੈ ਇੰਨੀ ਰਿਆਦਤ ਕੀਤੀ ਹੈ ਉਮਤ ਵਾਸਤੇ ਰੋਂਦੇ ਹੋ ਰੱਬੇ ਕਾਇਨਾਤ ਦੀ ਬਾਰਗਾਹ ਦੁਆਵਾਂ ਕਰਦੇ ਹੋ ਅੱਜ ਜ਼ਹਰਾ ਆਪਣੀ ਚਾਦਰ ਤਤਹੀਰ ਉਠਾ ਕੇ ਰੱਬ ਦੀ ਬਾਰਗਾਹ ਤੁਹਾਡੀ ਗੁਨਾਹਗਾਰ ਉਮਤ ਵਾਸਤੇ ਦੁਆ ਕਰੇਗੀ ਰੱਬੇ ਕਾਇਨਾਤ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਜਿਬਰੀਲ ਰੱਬੇ ਜਲੀਲ ਕਮ ਹੋਵੇ ਫਰਮਾਇਆ ਜਾ ਛੇਤੀ ਜਾ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਨੂੰ ਜਾ ਕੇ ਕਹਿ ਦੇ ਸੁਣ ਸਾ ਤੇਰਾ ਤੇ ਮੇਰਾ ਮੁਹੱਬਤ ਤੇ ਮਹਬੂਬ ਦਾ ਮਾਮਲਾ ਜ਼ਹਰਾ ਨੂੰ ਕਹਿੰਜ ਨਾ ਕਰੇ ਚਾਦਰ ਤਤਹੀਰ ਨਾ ਉਠਾਏ ਸੋਹਣਿਆ ਫਾਤਮਾ ਨੂੰ ਕਹਿ ਦੇ ਚਾਦਰ ਚੱਕ ਕੇ ਦੁਆ ਨਾ ਕਰੇ ਇਹ ਜਿਵੇਂ ਆਖੇਗੀ ਕਿਆਮਤ ਵਾਲੇ ਦਿਨ ਅਸੀਂ ਉਂਝੇ ਹੀ ਕਰ ਲਵਾਂਗੇ
ਜਿਵੇਂ ਫਾਤਿਮਾ ਆਖੇਗੀ ਕਿਆਮਤ ਵਾਲੇ ਦਿਨ ਅਸੀਂ ਉੰਜੇ ਹੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਹਜ਼ਰਤ ਦੀ ਵਕਾਰ ਕਿਆ ਮਕਾਮ ਤੇ ਕਿਆ ਸ਼ਾਨ ਹੈ ਸੈਯਦਾ ਜ਼ਹਰਾ ਪਾਕ ਦੀ, ਤਵੱਜੋ ਕਰੋ ਹੁਣ ਸੈਯਦਾ ਜ਼ਹਰਾ ਪਾਕ ਦੇ ਅਲੀ ਪਾਕ ਦੇ ਸ਼ਾਹਜ਼ਾਦੇ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਨਾਂ ਹੈ ਹਸਨੈਨ ਕਰੀਮ ਹੈ, حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حسنین بولو کی نائیں، حسنین کریمین طیبین طاہرین، ایو ہستیاں نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک نو سجے زانو تے بٹھایا، ایک نو کھبے بانو تے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا لوگو فمن احبہما فقد احبنی ومن احبنی فقد احب اللہ، فرمایا جن نے انہاں نال پیار کیتا ہے، شہزادیاں دا مقام تے شان ہے لوگو میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام دی گود وچ حسنین کریمین بیٹھے نے تے ماں کول سیدہ دارا کول، میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام حضرت حسنین کریمین نو سونگ رہے نے، صحابہ کرام مردا سیدہ دارا پاک عبد کر دیاں، بابا جدوں وی نانا دوترے نال پیار کرے تے بوسے لیندا ہے، دادا پوترے نال پیار کرے تے بوسے لیندا ہے، ماں پوتراں نال پیار کرے تے بوسے لیندی ہے، ماں پوتراں نال پیار کرے تے بوسے لیندا ہے، اج نانے تے دوترے دا پیار فرمایا بیٹی کسے نو گلاب دے پھلاں دی خوشبو چنگی لگدی ہے، کسے نو کٹے دے پھلاں دی خوشبو چنگی لگدی ہے، کسے نو موتیے دے پھلاں دی خوشبو چنگی لگدی ہے، کسے نو چمبیلی دے پھلاں دی خوشبو چنگی لگدی ہے، الحسن والحسین ہما ریحانی من الدنیا، بیٹی حسن تے حسین میرے دنیا دے دو پھول نے، بیٹی مینوں انہاں دوواں دی خوشبو بڑی چنگی لگدی ہے، میں سنگنا اس واسطے ہاں مینوں انہاں دی خوشبو بڑی چنگی لگدی ہے، انہاں دی خوشبو بڑی چنگی لگدی ہے، حسنین کریمین ہوئے میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا شہزادیوں ذرا کشتی تے کرو، سے شہزادے کشتی کرنی شروع کر دیتی، میرے آقا فرماتے ہیں حسن نو ایتھوں پھڑ، آقا حضرت امام حسن نو داد حسن لگ پیا، حسن انج کر، حسن ایتھوں پھڑ، سید دارا پاک کول سن رہیا نہ گیا، عرض کیتی حضور حسن وڈا ہے حسین چھوٹا ہے، تانوں چاہیدا سی حسین نو داد دسو، تسی حسن نو پہ دس دے، تانوں چاہیدا سی اونوں داد دسو، تسی حسن نو پہ دس دیو، میرے آقا علیہ السلام مسکرا کے فرماندے نے تیرا کی خیال ہے کہ حسن نو دا میں پہ دسنا تے حسین نو کوئی نہیں پہ دسدا، فرمایا حسن نو میں دسنا پیا حسین نو جبریل دسدا، بولو کون دس رہا ہے، ہر شے دی کوئی نہ کوئی حد ہندی، ہر شے دی کوئی نہ کوئی حد ہندی، بے حد انداز حسین الف تو لے کے وناس توڑی، الف تو لے کے وناس توڑی، اے قرآن دا ناز حسین الف تو لے کے وناس توڑی، اے قرآن دا ناز حسین، کائنات دا ناز محمد تے محمد دانا حسین، سانو دسیا نبی دے سجدے نے، سانو دسیا نبی دے سجدے نے، ساڈی اصل نماز حسین، سانو دسیا نبی دے سجدے دے ساڈی اصل نماز حسین
حضرات جی وقار نبی پاک صاحب الاولاد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا ان الحسن والحسین سیدا شباب اہل جنہ. فرمایا بے شک میرے حسن تے حسین جنتی نوجوانہ دے سردار. بولو کنہ دے سردار نے؟ اچھی بولو کنہ دے سردار نے؟ جنتی نوجوانا دے سردار نے. یہ دا مطلب ہے جنت چ ہو جائے گا جدا پیار جنت دے سرداراں نال ہوے. تو جو ہے جدا پیار جنت دے تے جدا جدے دل چ انہاں دی محبت نہیں وہ جنت چ جا سکدا اور جدے دل چ صحابہ دا وی پیار نہیں وہ وی جنت چ نہیں جا سکدا. توجہ ہے. میں تواڈے سامنے ایک مثال عرض کرن لگا. توجہ کرو. میں مثال عرض کرن لگا. اے میرا ہاتھ ویندے ہو؟ اوچی بولو. بڑے ٹلے پہ بول دے ہو. ہاتھ ویکھ دے ہو پے؟ ایدے دو حصے نے. اے انگلیاں اے ہتھیلی. دو حصے. ایک بندہ آوے میری ایس انگل نو چومے اینو چومے اینو چومے اینو چومے. تسی آکھو گے شاہ جی بندہ بڑا چنگا ہے تواڈیاں چواں انگلاں نو چومدا ہے. میں وی خوش ہو جانا تساں وی خوش ہو جانا تے جاندی واری جے بھی چو کڈے چاکو تے میرے ہاتھ نو کرے زخمی تسی آکھو گے پہلا وی فراڈ ہی سی. جے چنگا ہوندا یا سچا ہوندا جویں تواڈیاں انگلیاں نال پیار کیتا سی تواڈی ہتھیلی نال وی اونجے ہی پیار کردا. انگلیاں پیار کرے ہتھیلی زخمی کرے سچا وہ بھی نہیں جڑا ہاتھ نال پیار کر کے انگلیاں زخمی کرے. میں نا نہیں لانا چاہندا کچھ ہو نے جڑے آلے بیت نال پیار کر کے زبان کی تلوار نال صحابہ کرام دی عزت ادھار کر دین تے کچھ ہو نے جڑے صحابہ نال پیار کر کے اہل بیت دی شان نو زبان کی تلوار نال زخمی کر دین. سچے تسی ہو جنہاں دے دل وچ نبی دی آل دا وی پیار ہے نبی دے اصحاب دا وی پیار. سچے تسی ہو جنہاں نو رب کائنات نے آل دا وی پیار عطا فرمایا نبی دے اصحاب دا وی پیار عطا. حضرات دی وقار محبت تے پیار دی نشانی ہے. محبت کی دا نا ایمان کی دا نا محبت مصطفیٰ دا تے محبت تقاضا کر دی محبوب نال وی پیار کر تے محبوب دے تعلق والی ہر ہر شے نال پیار کر محبوب دے تعلق والی ہر ہر اچھی بولو یار محبوب دے تعلق والی ہر ہر شے نال پیار کر. سنی نارا ماردا حق چار یار ساڈا ایمان ہے حق چار یار پکے سچے سچے ہن بالکل حق ہن پر سنی اسی پیار والے ہاں ساڈا عقیدہ سنو آج ہر منا شم دا عقیدہ سنی دا عقیدہ اے نہیں کہ صرف حق چار یار سنی دا عقیدہ حق سارے یار. سنی دا کی کیدا حق سنی دا کیدا حق سارے یار کیونکہ جس طرف چشم محمد کے اشارے ہو گئے جتنے ذرے سامنے آئے وہ ستارے ہو گئے. جتنے ذرے سامنے آئے وہ ستارے ہو گئے. اور توجہ کرو ساڈا عقیدہ کی ہے پنج پاک بارہ پاک چودہ پاک. توجہ کرو پنج پاک حق بارہ پاک حق چودہ پاک حق پر سنی دا عقیدہ اے دے نام ہی اگے اسی محبت والے ہاں اسی اے نہیں آندے صرف پنج پاک صرف بارہ پاک صرف چودہ پاک. سنی کہندا تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا تو ہے عین نور تیرا سب گرانا نور کا. محبت قیداں برداشت نہیں کردی محبت قیداں برداشت نہیں کردی. اسی کون قیداں لان والے سانو ہر اس ہستی نال پیار ہے جدی نسبت میرے مصطفیٰ دے نال ہے اور میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام دا نام نامی اسم گرامی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. کی نام ہے؟ بڑے ٹلے بول دیو کی نام ہے؟ محمد صلی اللہ علیہ والہ وصحبہ وسلم. توجہ پہلا اساں ویکھنا ہے محمد کون ہے. سبحان اللہ کیا بات ہے.
ਕੌਣ ਹੈ? ਤਵੱਜੋ ਹੈ, ਕੌਣ ਹੈ? ਹਜ਼ਰਤ ਦੀ ਵਕਾਰ سید محمود علوسی رحمۃ اللہ علیہ تفسیر روح المانی اور تفسیر کبیر امام فخر الدین رازی رحمۃ اللہ علیہ نے اور ملا جیون حنفی تفسیر حنفی اچ کمال جملہ لکھیا ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کون؟ فرمایا محمد نکلیا حمد وچوں، محمد نکلیا حمد وچوں، ایدہ مانا کی ان تکون الصفات المحمودہ، محمد اون دے جدی ہر ادا قابل تعریف ہوئی، محمد کون ہے جدی ہر، بڑے ٹلے بول دے جدی ہر ادا قابل، اچھی بولو جدی ہر ادا قابل، اچھی بولو جدی ہر ادا قابل تعریف ہوئے، محمد ہوئے جدی ہر ادا قابل تعریف ہوئے۔ سوال کرنا روڑے مارنا چنگی گل ہے کہ بری؟ اچھی بولو روڑے مارنا چنگی گل ہے کہ بری؟ میں روڑے مارا تے برا، تسی مارو تے برے، زید مارے تے برا، بکر مارے تے برے، پاکستان والے مارن تے برے، امریکہ والے مارن تے برے، جتھوں دعوی بندہ رہنا ہوگی اگر روڑے مارے تے چنگی گل نہیں، روڑے مارنا بری گل ہے، توجہ میرے وال، روڑے مارنا بری گل ہے، اگر جملہ سنو گے اختلاف ختم ہو جان گے، توجہ، روڑے مارنا چنگی گل نہیں، روڑے مارنا بری گل ہے، بری گل ہے، میں روڑے مارا تے برا، پاکستان والے مارن تے برے، پر میں اللہ دا قرآن پیش کرنا، میرے نبی نے روڑے مارن، رب روڑے مارنے نے تعریف فرمائی، وما رمیتا اذ رمیتا ولکن اللہ رما، اللہ دی بارگاہ چرد کرو مولا، میں مارا روڑے تے برا، زید بکر عمر مارے تے برا، تیرا نبی مارے تے تعریفاں کرنا ہے، فرمایا تو نہیں جاندا محمد ہوندا ہی ہوے جدے نال کوئی برا کام منسوب نہ ہوے، محمد ہوندا جدے نال کوئی برا کام منسوب نہ ہوے، دور تک اگر کوئی سوتا ہے تو اٹھا دیو، جملہ سنو، محمد ہوئے جدے نال کوئی برا کام منسوب نہیں ہو سکدا، تے جے اودے نال کوئی برا کام منسوب نہیں ہو سکدا تے برا بندہ کیویں منسوب ہو سکدا؟ جو ہے جے او دے نال کوئی برا کام منسوب نہیں ہو سکتا تے برا بندہ کیویں منسوب ہو سکدا؟ جویں میرے آقا دا کردار بے مثال ہے، اوے انجا ہی میرے آقا دا ہر یار بے مثال، انجا ہی میرے آقا دا ہر یار بے مثال ہے۔ حضرات دی وقار ساڈا عقیدہ تے ایمان ہے، جدے دل وچ مصطفیٰ دے غلاماں دا پیار ہوئے، مصطفیٰ دی فال دا پیار ہوئے، قیامت والے دن اوسے جنت وچ جا، حضرت علی المرتضی کرم اللہ وجہ الکریم، حضرت سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ، دوواں دا آپس وچ ٹاکرا ہویا، دوویں ہستیاں ایک دوسرے ول ویکھ کے مسکرا پئی، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ پوچھدے نے تسی میرے ول ویکھ کے علی پاک کیوں مسکرائے؟ حضرت علی کہندے نے مینوں تہاڈا مقام یاد آ گیا، مینوں تہاڈا مقام یاد آ گیا۔ حضرت علی پاک پوچھدے نے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ تسی میرے ول ویکھ کے کیوں مسکرائے؟ حضرت ابوبکر عرض کردے نے مینوں تہاڈا مقام یاد آ گیا، کی مقام یاد آیا؟ اے سرکار نے فرمایا سی کہ قیامت والے دن جنت وچ ہو جائے گا جنوں علی چٹ دین گے، جنت وچ ہو جائے گا جنوں علی چٹ دین گے۔ ہن تسی دسو تسی میرے ول ویکھ کے کیوں مسکرائے؟ حضرت علی پاک کہندے نے کہ مینوں تہاڈا مقام یاد آ گیا جدوں سرکار نے فرمایا سی نا جنت وچ ہو جائے گا جنوں علی چٹ دین گے، نالے وی فرمایا سی علی چٹ دینی اونوں جدے دل وچ ابوبکر دا پیار ہوئے، جدے دل وچ حضرت ابوبکر دا پیار نہیں علی اونوں چٹ، اوچی بولو علی اونوں چٹ نہیں دینی۔ اسے واسطے ساڈے دل وچ نبی دی آل دا وی پیار ہے، نبی دے اصحاب دا وی پیار ہے۔ رات دی وقار نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی اہل بیت دا ذکر اسی ساری عمر کردے رہیے، اسی ختم ہو سکنے ہاں، سرکار دی اہل بیت دی شان ختم نہیں ہو سکنی، زندگیاں ختم ہوئیں اور قلم ٹوٹ گئے لیکن تیرے اوصاف کا ایک باب بھی پورا نہ ہوا۔ رب کائنات اہل بیت اطہار دا صدقہ بانیان محفل دی عمر علم عمل وچ برکتاں عطا فرمائے۔ اے توجہ بھی بیٹھے رہنا، اے کوئی سوال نہیں سماعت فرما لو، انہاں دے جواب میں دینا، تے ذرا بیٹھے رہو،
ਕੀ ਸਵਾਲ ਸੀ ਬਿਸਮੇ ਬਈ ਤਵੱਜੋ ਬਈ ਸਵਾਲ ਇਹ ਕਿ بسم اللہ الرحمن الرحیم دے ترجمے دے حوالے نال مولوی صاحب تقریر کر کے گئے سنان کیا سی جی سنیاں دے جڑے امام نے جنہاں نو اعلی حضرت امام احمد رضا خان فاضل بریلوی رحمتہ اللہ علیہ جنہاں نو جناب اپنا امام مندے نے انہاں نے تے بسم اللہ دا ترجمہ ہی غلط کیتا ہے تے انہاں پورے قران دا ترجمہ صحیح کیویں کرنا ہے جی بسم اللہ الرحمن الرحیم دا ترجمہ شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے تے لو جی احمد رضا بریلی نے ترجمہ کیتا ہے اللہ کے نام سے شروع کرتا ہوں تے جن نے بسم اللہ دا ترجمہ ہی صحیح نہیں کیتا قرآن پاک دا ترجمہ صحیح کی کرنا ہے میں نہ مولوی جی ساری عمر چھولے ہی دیتے جو پڑھے کوئی نہیں کوئی نہیں کوئی نہیں کوئی نہیں مولوی صاحب نے ساری عمر دیتے نے چھولے نہ چٹائی تے بیٹھے تے نہ کسے مدرسے دی لگی ہوا او تسی مینوں دسو ہاں ایک کونڈ ذہن بندہ بھی ہوے ان پڑھ قسم دا بندہ اونوں کھڑیاں کر لو تے اونوں آکھو میں ترجمہ کر بسم اللہ دا او آکھے گا شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے مینوں تسی یہ دسو اے اللہ تو شروع ہویا یا شروع تو شروع ہویا بولو تے صحیح نہیں آ جڑا ترجمہ میں تواڈے سامنے کیتا ہے شروع کرتا ہوں اے تے شروع تو ہویا نا توجہ کرو جے تے صرف و ناف جان دے نے سارے حضرات جڑے علماء نے او تے جان دے نے تے دوسرے حضرات جڑے نے او نہیں جان دے ایدی بڑی بحث ہے بسم اللہ دی ترکیب اگر میں کر کے تانوں دساں تے پھر ایہی ترجمہ بنے گا اللہ کے نام سے شروع کرتا ہوں کیونکہ با جار اسم مضاف لفظ اللہ موصوف ہے لفظ رحمان صفت اول لفظ رحیم صفت ثانی دوویں صفتاں اپنے موصوف نال مل کے مضاف الیہ بن گئیاں اسم مضاف دیاں اور بسم اللہ دے درمیان وچ آ بتا دیو فعل پوشیدہ ہے توجہ رکھنا اب بتا دیو فعل دے وچ چھپیا ہویا پوشیدہ ہے فرماندے ہیں دوویں صفتاں اپنے موصوف نال مل کے مضاف الیہ بن گئیاں اسم مضاف دیاں اسم مضاف اپنے مضاف الیہ نال مل کے تے مجرور بن گیا جار دا تے با جار اپنے مجرور نال بن گئی مل کے تے فاعل بن گیا اب بتا دیو فعل دا اس طرح جملہ بنیا فعل یا خبر یا بسم اللہ اصل وچ بے اسم اللہ ہے بسم اللہ نہیں بے اسم اللہ ادے وچ اپ بتا دیو فعل پوشیدہ ہے یعنی ترجمہ اے نہیں بنے گا شروع کرتا ہوں ترجمہ بنے گا اللہ کے نام سے شروع کر شروع کر شروع کر ترجمہ کی بنے گا تے جے تینو تھوڑی جی تو پڑھی ہوندی صرف تینو پتہ ہوندا شرع میا تو عامل نہ تھوڑی جنی واقفیت ہوندی تینو پتہ ہوندا کہ بسم اللہ دی ترکیب کیویں کرنی ہے تے پھر ادا ترجمہ کیویں کرنا ہے حضرات دی وقار دا ترجمہ جو میرے اعلی حضرت فرما چھڈیا ہے جدا ترجمہ کسی کو کر ہی نہیں سکدا فرمایا شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے اے ترجمہ نہ کریا جائے کیونکہ شروع تو شروع ہوئے گا اللہ دے نام تو نہیں تے جدوں شروع چ لفظ اللہ آ جائے گا اللہ کے نام سے شروع کرتا ہوں پھر اللہ تو شروع ہے پھر کدے تو شروع ہوئے گا اللہ تو تے جیڑا کم اللہ دے نام تو شروع ہے او دے وچ برکت ہوندی ہے جیڑا شروع تو شروع ہے میرے آلہ حضرت رحمت اللہ علیہ نے ترجمہ فرمایا توجہ میں ترجمہ دسن لگا میرے آلہ حضرت رحمت اللہ علیہ نے جڑا ترجمہ قرآن پاک کیتا ان اللہ علی کل شیء قدیر اینا دا ترجمہ اٹھا کے ویکھ لو نا ترجمہ کیتا اللہ ہر شے ہر چیز پر قادر ہے اللہ ہر چیز پر قادر ہے ہر چیز تے ہر شے وچ ہر چیز تے ہر شے وچ بڑیاں شےواں ہوندیاں ہیں نکلیا اللہ ہر چاہت پر قادر ہے جویں ان شاء اللہ جویں اللہ نے چاہیا اگر اللہ نے چاہیا یہ مطلب شاہ وچوں شیئن نکلیا ترجمہ بنے گا اللہ ہر چاہت پر قادر ہے جو چاہتا ہے اس پر قدرت رکھتا ہے جو نہیں چاہتا اس پر قدرت اچھا
بولو تہاڈی عزت غیرت اے محبت گوارا کردی تسی آکھو اللہ وی مکر کردا ہے بولو تے صحیح کہو گے نہیں اعلی حضرت نے ترجمہ کیتا او سنو فرمایا مکرو کافر مکر کیتا مما کرندا اور اللہ نے خفیہ تدبیر فرمائی واللہ خیر الماکرین اللہ بہتر خفیہ تدبیر فرمانے والا سبحان اللہ سجدے دے وچ رب کائنات دی بارگاہ وچ یا رب دی شان دی گستاخی نہ ہوے اے گستاخی ہے سراسر کہ مکر اللہ نے کیتا ہے نالے اپنے اپ نو اللہ تعالی دے مننا آندے ہو تے نالے آندے اللہ مکر کیتا ہے حضرات دی وقار توجہ کرو اے ترجمہ بھی ٹھیک ہے نہیں اجو میرے اعلی حضرت ترجمہ کیتا ہے او ترجمہ بالکل ٹھیک جی جی حضرت صاحب اگر سوال چلیے نہ نے مولوی صاحب نے تقریر کرنے آخیا لو جی انہوں نے جڑا ترجمہ کیتا قرآن پاک دا اودی تے پابندی لگ گئی اساں تے اجے تک نہیں ویکھی کیوں بھائی تسی اگر اونوں پڑھ دیو تانوں کوئی ڈکدا آن کے حکومت کدی پابندی لائی اس تے آندے نے سعودی عرب وچ پابندی لگی تے اوتھے تے لگنی بولو تے صحیح اوتھے تے لگنی اوتھے تے جڑا بھی قرآن پاک تسی چکے ہو دا ترجمہ او عربی دے وچ او سارا قرآن پاک ہے انہاں دا عقیدہ ہی ہے جڑے میں ترجمے تہاڈے سامنے کیتے ہیں مخالف چلاں گے تو پابندی لا دیں گے بندے تے پابندی لا دینی ہے قرآن پاک دے ترجمے تے پابندی لا دیں گے تو پھر کیڑی اس واسطے نہیں آندے ہاں اگر ساڈے ملک پابندی لگی ہوے یا کسی حکومت نے آکھیا ہوے کہ ٹھیک نہیں یا کسی مفتی نے آکھیا ہوے کہ جناب کتاب بند کر دیو پھر دسو لہذا ترجمہ ہمیشہ ہوئے جدے وچ محبت تے پیار پایا جائے میرے اعلی حضرت رحمتہ اللہ علیہ نے جڑا قران پاک دا ترجمہ فرمایا او دے وچ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دی محبت دے تانوں گوہر چھلک دے ہوئے نظر آو اللہ تعالی دے پیار دی چھلک نظر آئے گی تانوں کدے بھی نفرت دی بو نہیں آئے گی حضرت دی وقار نبی پاک صاحب الاولاد صلی اللہ علیہ وسلم دے دیوانے ہو مستانے ہو پروانے ہو جدوں بھی کوئی بندہ تانوں واز کرے تواڈے سامنے واز کرے تسی سب تو پہلے یہ ویکھیا کرو یہ دے واز وچ محبت تے پیار شامل ہے یہ پیار دیاں گلاں محبت دیاں گلاں کردا ہے یا نفرت پھیلاندا پیا توجہ نبی پاک صاحب الاولاد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا او غلامو دسو مثلے مومن کیڑا درخت ہے حضور عرض کردے نے فرماندے نے مثلے مومن کیڑا درخت ہے صحابہ کرام خاموش میرے آقا نے فرمایا کھجور دا درخت مثلے مومن حضور کیویں فرمایا جڑا بھی درخت ہوے او دے پتے پت جڑ دے موسم وچ خزاں دے موسم وچ چڑ جاندے نے پر کھجور واحد درخت ہے موسم کوئی ہوے کدی اونے موسم نہ سمجھوتا نہیں کیتا او دے پتے اپنے تنے دا ساتھ نہیں چھڑ دے مسلمانو ایسے طرح ہی تہاڈا ایمان انج پکا رہے مر جاؤ پر دل وچ مصطفیٰ دا پیار نہ جار اس واسطے عقیدہ اپنا پکا رکھو میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ جُتی ٹوٹ جائے تو نویں بنوا لو مکان ٹٹ جائے تو نواں بنا لو کپڑے پھٹ جان تے نویں لے لو پر دین نواں نہ لین ٹر پن دین اوہی رکھنا جڑا تہاڈے باپ دادے والا رب کائنات سانوں اس دین تے کامیاب تے کارمند رہنے دی توفیق عطا فرمائے آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین بھائی اتنے اپنی اپنی جگہ سے بیٹھو تبرک آ رہا ہے تبرک لے کے جاؤ سارے اپنی اپنی جگہ سے بیٹھو سارے مصطفیٰ جانے رحمت پہلا کو سلام شمع بزم نے ہدایت پہلا کو سلام آسیوں تھام لو دامن مصطفیٰ آسیوں تھام لو دامن
مصطفیٰ پھر پڑو رب کی رحمت پھیلا کون سلام مصطفیٰ جانے پھیلا کون سلام شمعِ بزمِ ہدایت پھیلا کون اے خدا واسطہ آلِ رسول اے خدا واسطہ